السلام علیکم ناظرین، بات کریں گے پاکستان سپر لیگ کے پندرہویں بڑے مقابلے کے حوالے سے۔ ناظرین، پاکستان سپر لیگ کا پندرہواں بڑا مقابلہ جو کہ اسلام آباد یونائیٹڈ اور لاہور قلندر کے درمیان ابوظہبی میں کھیلا جانے والا ہے۔ ناظرین، آپ کو اس ویڈیو میں بتاتے ہیں پاکستان سپر لیگ کا پندرہواں بڑا مقابلہ کب اور کتنا بجے کھیلا جائے گا، اور آپ دوست یہ میچ اپنے موبائل کی اسکرین پر براہ راست کیسے انجوائے کر سکیں گے۔ ناظرین، آپ کو بتاتے چلیں لاہور قلندر اور اسلام آباد کی ٹیموں کے درمیان پریکٹس سیشن اب تک جاری ہے۔ آپ کے اس ویڈیو میں بتاتے ہیں تمام تر اپڈیٹس کے پاکستان سپر لیگ کا آغاز کب ہونے جا رہے ہیں۔ اس سے پہلے اگر آپ نے ابھی تک ہماری ویڈیو کو لائک نہیں کیا تو ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل پر پہلی مرتبہ وزٹ کر دیں تو چینل کو سبسکرائب کر کے ساتھ لگے بیل آئکن کو بھی پریس کر دیں تاکہ آپ کو کرکٹ کے حوالے سے تمام تر اپڈیٹس وقت پر ملتی رہیں۔ تو ناظرین، آپ نے نیچے کامنٹ سیکشن میں یہ ضرور کامنٹ کر کے بتانا پاکستان سپر لیگ کے بقیہ 20 میچز میں آپ کس ٹیم کو سپورٹ کریں، آپ کی فیوریٹ ٹیم کون سی ہے، اور کون سی ٹیم اس سال چیمپئن بنے گی پاکستان سپر لیگ کی۔ تو ناظرین، آپ کو بتاتے چلیں پاکستان سپر لیگ کا پندرہواں بڑا مقابلہ ابوظہبی میں 7 یا 9 جون کو کھیلا جائے گا، جس کا اعلان ابھی تک کنفرم نہیں ہو پایا، مگر اس کے ٹائم ٹیبل کا کنفرم اعلان ہو چکا ہے۔ پاکستانی وقت کے مطابق یہ میچ رات 8 بجے کھیلا جائے گا ابوظہبی میں۔ تو ناظرین، آپ کو بتاتے چلیں پاکستان سپر لیگ کا یہ پندرہواں بڑا مقابلہ آپ دوست موبائل کے اسکرین پر براہ راست جیو سپر اور پی ٹی وی اسپورٹس بھی انجوائے کر سکیں گے۔ نیکسٹ ویڈیو تک ہمیں دیجیے گا اجازت، اللہ نے کی بان۔